अपना सारा मैसेज भी डिलीवर कर दूं और फिर आपकी तस्वीर का सिलसिला शुरू किया जाए, क्योंकि इस वक्त अंदर तो तकरीबन 350-400 के करीब लोग हैं, इससे ज्यादा लोग बाहर लाइनों में लगे हुए हैं और अभी दर्स का जो स्टार्टिंग टाइम है उसमें भी 50 मिनट बाकी हैं। मैं पहले ही आ गया हूं स्टेज के ऊपर ताकि टाइमली इसको वाइंड अप करके आपकी तस्वीर का सिलसिला शुरू किया जाए, क्योंकि वो दावत और तबलीग के लिए एक बड़ी इफेक्टिव चीज है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जन्नत के 8 दरवाजों की निस्बत से मैंने 8 इल्मी पॉइंट्स आज कवर करने हैं इंशाअल्लाह ताला, और हर इल्मी पॉइंट एक कुरान हकीम की मुबारक आयत के साथ जुड़ा हुआ है। पहले वो मैं आयत पढ़ूंगा और फिर उसके कॉन्टेक्स्ट में गुफ्तगू करूंगा। अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। एक दफा दुरूशी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद व अज़वाजि मुहम्मद व उम्मति मुहम्मद अजमईन इला यौमिद्दीन आमीन। इल्मी पॉइंट नंबर 1, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। बेशक अल्लाह का एहसान है मोमिनीन पर कि अल्लाह ताला ने उन्हीं में से उनमें एक रसूल मबूस किए जो उन पर अल्लाह की आयात तलावत करते हैं, उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देते हैं। और बेशक इससे पहले ये लोग खुली गुमराही में थे। ये मैंने आयत मुबारका का मफहूम बयान कर दिया। पूरी आयत पढ़ने में ज्यादा टाइम लगना था। ये आयत मुझे जुबानी भी याद है, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि मैं मुख्तसर वक्त में अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करूं। तो इस मुबारक आयत के अंदर अल्लाह ताला ने मोमिनीन पर किया जाने वाला सबसे बड़ा एहसान गिनवाया, यानी कि इमाम कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन खातमुन नबिय्यीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का दुनिया में तशरीफ लाना। आपको पता है कि ऑलमोस्ट पिछले 17 साल से 2009 से लेके आज तक 21 दिसंबर 2025 हम हर साल रबीउल अव्वल से रिलेटेड प्रोग्राम करते हैं। इस दफा 17th प्रोग्राम होना था, जो नहीं हो सका वो आज हो रहा है। और उसके पीछे आपको रीजन पता है। मैंने यहां बैठ के कोई जेल का रोना नहीं रोना, 295C को नहीं रोना। हमारा टाइम इससे ज्यादा कीमती है। हम दावत और तबलीग के लिए एक मिशन के ऊपर खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से इकट्ठे हुए हैं, तो अपने टाइम को पॉजिटिवली यूटिलाइज करें। तो बस उसी चक्कर में आपको पता है कि ये इतना बड़ा गैप आया, और बिल आखिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों की दुआओं की बरकत से 103 दिन की जेल काटने के बाद रहाई अता फरमाई हाई कोर्ट से। वो आपको सारी डिटेल्स पता है, आपने वकला के व्लॉग्स देख लिए हैं और यूट्यूबर्स के, उसमें तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। सिर्फ एक चीज मैं अर्ज करूंगा कि यह हमारी रियासत के लिए एक अफसोस का मकाम है कि बजाय इसके कि जो शख्स मजलूम है उसके साथ खड़े हों, ये जालिमों को अकोमोडेट करते हैं और मजलूमों को कहते हैं कि जी हम आपकी हिफाजत की खातिर आपको जेल में डालने लगे। फिर देखें अल्लाह ताला की तरफ से कैसी करामत जाहिर हुई है कि मेरे जेल में जाने के 1 महीने के बाद रियासत ने वो काम किया जो हम सोच भी नहीं सकते थे, और हमारी आने वाली नस्लों को उन लोगों से निजात दी कि जो एक्स्ट्रा जुडिशियल तरीके से तौहीन मजहब का इल्जाम लगाकर लोगों पर चढ़ दौड़ते हैं। अब इस रियासत में ऐसे लोगों के लिए कोई जगह नहीं, और मैं बहुत पहले से इसके ऊपर रो रहा था कि हमें इन चीजों को देखना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है कि सुनवाई हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। 295C की जो दफा है, इसे चंद लोगों ने, और उसमें टॉप ऑफ लिस्ट हमारे उलमा हजरात हैं, एक बदनामी का जरिया बना दिया।
खुसूसन जब से मेरे ऊपर 295C लगी है तो आप देखें इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर कितना शोर बुलंद हुआ सोशल मीडिया के जरिए। पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी कोई टॉपिक इतना वायरल नहीं हुआ जितना मेरी गिरफ्तारी और ये सारे मामलात। मैंने तो सोचा भी नहीं था। ये अल्लाह ताला लोगों के दिलों में मोहब्बत डाल देते हैं। और देखें हर तरफ से आवाज उठी, चाहे उलमाए किराम हो बरेलवी मकतब के, वो कम थे बोलने वाले, लेकिन खामोश जितने नहीं बोले वो सारे हमारे साथ थे, डर की वजह से नहीं बोले। देवबंद तो एज ए मकतब फिक्र आप समझ लें इस दावत हक की पुष्ट पे खड़े हुए हैं, सलूट है उनको। अहले तशय्यो को सलूट है। और अहले हदीस तो आपको पता है बेचारे वो शुरू से ही बुज़दिलों की तरह जिंदगी गुजारते हैं क्योंकि मुल्क बरेलवियों का है, लेकिन वो भी हमारे साथ ही थे अल्हम्दुलिल्लाह। अवाम तो सारी साथ थी, सहाफी हजरात, वकला, सिविल सोसाइटी, यूट्यूब के ऊपर इन्फ्लुएंस रखने वाले लोग, हर तबके के लोग, उन्होंने आवाज बुलंद की कि ये जुल्म पर मबनी चीज है जो एक्टिविटी परफॉर्म की गई। इस पूरी सूरत हाल में मेरी ऑडियो शुरू में आ गई थी और मैंने उसमें भी डिक्लेयर किया था कि जहां तक मेरी जात का मामला है ना, तो मैंने सबको माफ कर दिया है, मुस्तकबिल में होने वाले मामलात भी। इसलिए देखें कि हमारे किसी स्टूडेंट ने कोई रोड ब्लॉक नहीं की, कोई हंगामा खड़ा नहीं किया, क्योंकि हमने इनकी तरबियत की है कि कोई भी एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करनी। वो लोग जो मेरी गिरफ्तारी के ऊपर खुशियां मना रहे थे, उन्होंने सोचा भी नहीं था कि 103 दिन के बाद इंजीनियर साहब अपनी कुर्सी पे बैठे होंगे और हम बुजुर्ग बाबों के मानने वाले अंदर होंगे हमेशा के लिए। मेरा नबी साहब है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे है ही कोई नहीं। उन्होंने सोचा ही नहीं था और धमकियां लगा रहे थे जी हमारे बाबों ने इसको अंदर कर दिया। मैं अंदर तो फिजिकली गया था, आवाज तो मेरी हर जगह गूंज रही थी। हाँ, मीम्स की शक्ल में इन्हें हॉन्ट कर रही थी, वो क़यामत तक हॉन्ट करेगी। तो इन बनु उमैया के बंदरों की चीखें आप क़यामत तक एंजॉय करेंगे अब इंशाअल्लाह ताला। हाँ, अब अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के मानने वाले लोग जब तक के इमाम महदी अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ नहीं लाते, उनके मिशन के लिए ये जो रेनेसांस हो रहा है, नशत सानिया, इसकी पासदारी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। लेकिन जिन लोगों ने हमारी इस दावत हक को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, अगरचे नुकसान तो नहीं पहुंचा सके, लेकिन अगर कोई शख्स किसी शख्स को कत्ल कर दे, वो तो शहादत के दर्जे पे पहुंच गया, लेकिन कातिल को फिर भी सजा दी जाती है। मैं अपना हक तो माफ कर रहा हूं, लेकिन इस दावत हक के साथ जो जुल्म इन्होंने किया और इससे मिलान करने की कोशिश की, ये इंशाअल्लाह मैं क़यामत वाले दिन हौज़े कौसर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में मैं इन लोगों का गिरबान पकड़ूंगा इंशाअल्लाह ताला। वो मैंने माफ नहीं करना, क्योंकि इसका ताल्लुक हमारी इस दावत हक के साथ है जो खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दावत को लेकर चल रही है। यह सिलेक्टेड खत्म नबूवत की दावत नहीं है कि सिर्फ कादियानियों के खिलाफ बोलें और अपने बाबे जिन्होंने अपने नामों के कलमे पढ़ाए, तुम्हारे उलमा ने मुनाजरों में उनका दिफा किया और आज मेरे डर की वजह से कह रहे हैं जी किताबें बदल गई हैं। तो ये किस मुजद्दिद ने तुम्हें बताया कि किताबें बदली हैं? किताबें नहीं बदली, डर गए थे। मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे क्या ही कोई नहीं। कहते जी है पहले वाला पढ़ लिया करो, मेरे नबी से है ही कोई नहीं, अगला हिस्सा ना पढ़ो। अल्लाह के बंदे हो, अगर मैं अल्लाह की सुन्नत अमल करा तो मनु अगले वाला हिस्सा पहले पढ़ना चाहिए। कलमे में तो पहले नफी आती है, ला इलाह फिर इल्लल्लाह, तेरे बाबे थे शायरी कोई नहीं, मेरा नबी सा है ही कोई नहीं। हाँ, ये तो इस तरीके से मुझे रज्ज पढ़ना चाहिए। ये मैदान जंग का रज्ज है, रज्ज इसी तरह पढ़ा जाता है। बुखारी मुस्लिम में आता है, नबी इस्लाम ने रज्ज पढ़ा है ना गज़वा हुनैन के मौका पर, अनन नबी ला कज़िब अनब्नु अब्दुल मुत्तलिब, मैं नबी हूं इसमें कोई शक नहीं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं इसमें कोई शक नहीं। तो हमारी ये दावत का रज्ज है, रज्ज इसी तरीके से पढ़ा जाता है। आज हमारे आर्मी चीफ, फील्ड मार्शल साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब, उनके साथ सारे लोग जब टैंक के ऊपर खड़े होकर पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद कहते हैं, तो क्या वो
आहिस्ता आवाज में कहते हैं? नहीं, ऊंची आवाज में तकबीर बुलंद की जाती है, अल्लाहु अकबर ऊंचा कहा जाता है, रज्ज इसी तरीके से बोला जाता है। तो ये हमारा रज्ज है, हम इसको इसी तरीके से बयान करेंगे डंके की चोट के ऊपर इंशाअल्लाह। इल्मी पॉइंट नंबर 2, वमकरू वमकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उन्होंने भी मकर किया और अल्लाह ने भी अपनी खुफिया तदबीर फरमाई, और अल्लाह सबसे बेहतर खुफिया तदबीर फरमाने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह। इन्होंने मकर यह किया कि उस शख्स के ऊपर जो तन्हा इस दौर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमीयत में खड़ा हुआ और अल्लाह की गैबी मदद आई कि सदियों के फिरके उल्टे गए, उसके ऊपर 295C लगवा दी है। ये मकर किया ना। और अल्लाह की खुफिया तदबीर देखें, आज फजर की अजानें हो रही थी ना, तो लोग अकेडमी की तरफ आ रहे थे, उनको वापस भेजा कि भाई आप अकेडमी में नमाज पढ़ने का बंदोबस्त नहीं, मस्जिदों में जाओ तसल्ली से फिर आना। अभी आप देख लें, इस वक्त अकेडमी में 500 ज्यादा लोग हैं और इससे ज्यादा लोग बाहर हैं। अभी भी लेक्चर का टाइम स्टार्ट होने में 40 मिनट बाकी है। तो इन्होंने तो इस दावत हक के साथ ना चाहते हुए नेकी का मामला कर दिया। ये अल्लाह की खुफिया तदबीर है, अल्हम्दुलिल्लाह। बहरहाल इसका फायदा यह हुआ है कि वो उलमाए किराम जो कल तक मुझे यहूदों ने सारा का एजेंट कहते थे, कादियानियों का एजेंट कहते थे, आज मेरे दिफा में खड़े हैं। सलूट है उनको। और मैंने ये 2 हफ्ते जो डिले किया है वो इस वजह से नहीं किया कि हमें कोई एकेडमी खोलने में मसला था। मैंने अपने कानूनी मामलात प्लस मैं चाह रहा था मैं उन तमाम उलमा से, तमाम सहाफी हजरात से, तमाम वकला से फोन के ऊपर डिस्कशन करूं, उनका शुक्रिया अदा करूं जो मेरी गैर मौजूदगी में इस दावत हक के साथ खड़े हुए, तमाम मुकाबले फिक्र के। बरेलवी जरा उस तरह सामने नहीं आए डरते हुए, वो जो चंद 1-2-4 सामने आए हैं जिनके व्यूज 3-4 हजार होते हैं, उसमें से भी 4.25 आप लोग होते हैं, या अगर वो 10,000 तक है तो 10.25 आप लोग होते हैं। तो उनके सिवा सब लोग हमारे साथ खड़े थे। देवबंद तो एज ए मकबा फिक्र खड़ा हुआ, अहले तशय्यो एज ए मकबा फिक्र। दुनिया ने देखा था ये मंजर कि देवबंद और अहले तशय्यो जो बिल्कुल 180 डिग्री है, दोनों मेरे साथ खड़े में एज ए मकबा फिक्र। उलमा भी, उनके अवाम भी, अहले हदीस की अवाम तो चले खड़ी थी लेकिन उनके उलमा उतनी जरूरत नहीं करते इक्का दुक्का के सिवा, लेकिन जो खामोश रहे वो समझ लें कि उन्हें पता था कि ज्यादती हो रही है। तो मैं आज कैमरे के ऊपर भी सबका शुक्रिया अदा करता हूं। अलग से मैंने 100 के करीब लिस्ट बनाई हुई थी डोमिनेंट लोगों की। नाम मैं इसलिए नहीं ले रहा कि फिर एक का भी नाम रह गया तो लोग फिर गिला करते हैं। तो मैं जनरल सबका शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोगों की दुआएं, सोशल मीडिया पे आवाज उठाना, इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इस तकलीफ से निजात दी है। इसका अजर अल्लाह ही आपको देगा इंशाअल्लाह ताला। हम तो सिर्फ आपके लिए दुआ कर सकते हैं। बाकी वो लाखों लोग जो इस दावत हक के हवाले से परेशान थे, दुआएं कर रहे थे, हरमैन में भी दुआएं कर रहे थे, अपने घरों में भी, क़यामुल लैल में भी आप लोग घरों में दुआएं कर रहे थे, और मैं जेल की तन्हाइयों में क़यामुल लैल में पूरी उम्मत के लिए, स्पेशली अपने स्टूडेंट्स के लिए, उनकी फैमिलीज के लिए दुआएं कर रहा था, और आज भी करता हूं, मुस्तकबिल में भी करूंगा। मुझे आपने दुआओं में याद रखना है, हम भी रेगुलरली आपको दुआओं में याद रखते हैं। और सबसे बेस्ट दुआ अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़ीना अज़ाबन नार, आमीन। अब रही हमारी नजर आती कौंसल, ठीक है। इस्लाम भी मैं साथ नहीं बोलना चाहता, इस्लाम की बदनामी इन्होंने बहुत कराई है। और पिछले दिनों अगर कोई थोड़ी बहुत कहीं इज्जत बाकी रह गई थी तो मेरे खिलाफ फतवा दे के उन्होंने वो इज्जत भी गवा दी। अब मुझे बताएं, जब पाकिस्तान, बल्कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का आईनी इदारा यानी कि नजर आती कौंसिल, उसकी इज्जत, उनके उलमा की इज्जत पब्लिक की नजर में यह है तो बाकी उलमा तो शाही कोई नहीं, और वो भी सारे डर के। 20 में से 17 इस हक में नहीं थे कि यह काम डाला जाए, 3 ने जोर लगाया। मैं नाम नहीं लेता, वो आजकल सोशल मीडिया के ऊपर खूब जलील हो रहे हैं, तो उनकी जिल्लत में मजीद इजाफे की गुंजाइश ही बाकी नहीं रही है। जिस तरह जब ये लोग सोफे पे बैठते हैं तो सोफे पे और मजीद बंदे के बैठने की गुंजाइश नहीं बाकी रहती।
تو مجھے انہیں نام کے ذریعے مشہور کرنے کی ضرورت ہے. ہم کسی مولوی کا نام نہیں لیں گے. ان کو جواب ملے گا ہمارے اسٹوڈنٹس کے یوٹیوب چینلز پہ بنائی ہوئی میمز کے ذریعے. دیکھیں یہ میرے پیچھے جتنا بول رہے تھے میمز بن کے ایک ایک کو جواب مل رہا تھا. اچھا آج یہ بیچارے بیٹھے ہوں گے کہ ہمیں اہمیت دی جائے گی, ہمارا نام دیا جائے گا. بھائی کسی کا نام نہیں لوں گا, مجھے تو ضرورت ہی نہیں ہے تم لوگوں کا نام لے کر تمہیں مزید عزت افزائی والے موڈ میں لے کے جانے کی. جتنی تمہاری عزت افزائی ہو رہی ہے میرا خیال ہے اتنی کافی ہے. آخرت کی فکر کرو اور اللہ کی طرف رجوع لاؤ. اور ان کو میں وہ حدیث بھی یاد کرواؤں گا جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں موجود ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی مسلمان کو کہا اے کافر یا اے فاسق اور وہ نہیں تھا تو وہ کفر اور فسق اس کی طرف لوٹ جائے گا. اب یہ جو نظر آتی کونسل اور ان کے چند ایک جو ماننے والے ہیں ان کو میں مشورہ دوں گا کہ تجدید ایمان کریں کہ ایک مسلمان کے اوپر آپ نے فتویٰ لگایا اور اندازہ کریں میرے بکس میں اتنا آگے گئے کہ یہ لوگ جا کے نان مسلمز کے ساتھ کھڑے ہو گئے. ان میں غیرت ہے پورے پاکستان میں کرسچن کمیونٹیز میں سے کسی ایک نے بھی میرے خلاف ایف آئی آر نہیں کٹوائی. الٹا جیل میں مجھے کئی ایک بشپس ملے, انہوں نے کہا سر آپ نے جو عقیدہ بیان کیا وہ ہمارا عقیدہ ہے لیکن ہم اس کو اس طرح اعلانیہ بیان نہیں کر سکتے اور آپ کا رائٹ ہے کہ آپ جو ہمارے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں وہ رکھیں. اور پھر آپ کو حیرانگی ہوگی کہ انہوں نے کہا کہ آپ دیکھیں آپ نے خدا کو انسان بنا دیا, اس سے بڑی کوئی گستاخی ہو سکتی ہے؟ ہم جیزس کرائسٹ کو خدا مانتے ہیں یعنی کرسچنز کہتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ وہ روٹی کھانے کے محتاج تھے. سورۃ المائدہ میں لکھا ہے آپ خدا کو روٹی کا محتاج بتا رہے ہیں. اتنے بڑے آپ گستاخ ہیں تو ہم نے بھی تو آپ کو برداشت کیا ہوا نا. ہاں اور سمجھ لگی تو کہہ رہے آپ بھی میں برداشت کریں. اور میرا بھی پوائنٹ آف ویو ہے کہ کوئی ایگزسٹ کرنا ہے دنیا سے, نان مسلمز کو ختم تو نہیں کرنا. جب کبھی نان مسلمز پہ خصوصاً کرسچنز کے اوپر, ہندوؤں کے اوپر, ایون قادیانیوں کے اوپر برا وقت آتا ہے پرسیکیوشن کے پوائنٹ آف ویو سے میں ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. عقیدے کا اختلاف اپنی جگہ رہے گا, پرسیکیوشن کی اجازت نہیں. یہ پاکستان ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے. جمعے والے دن آپ دیکھیں گے قادیانیوں کی عبادت گاہوں کے باہر بھی پولیس کی سیکورٹی ہوتی ہے. آج اتوار کا دن ہے, جتنے چرچز ہیں جیلم کے آپ کو پولیس کی سیکورٹی نظر آئے گی. ہماری اکیڈمی کے باہر بھی آپ کو اتنی بڑی سیکورٹی نظر آ رہی ہے, اس لیے کہ یہ ڈیموکریٹک کنٹری ہے, ادھر سب کو رہنے کا حق ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک مکتبہ فکر کے کہ جی ہماری بدماشی چلے گی. تمہاری بدماشی تو دیکھ لی ہے نا. یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے ریاست کو آگے لگایا ہوا تھا اور ریاست کے گناہوں کی سزا تھے یہ لوگ. آج ریاست کو وہ سزا خود بھگتنی پڑی. الٹیمیٹلی یہ لوگ اپنے انجام کو پہنچے. ہم تو شروع سے ان کو سمجھا رہے تھے کہ بھائی ان لوگوں کا کچھ کرو, لیکن آپ دیکھیں جب معاملہ اتنا بگڑتا ہے پھر اس کو سنبھالنے کے لیے کتنی ایفرٹ پٹ کرنی پڑتی ہے. تو یہ لوگ سمجھتے تھے یہ ملک ہمارا ہے اور کسی کو جینے کا حق ہی نہیں ہے, تو انہوں نے ختم ہو جانا تھا. مجھے بھی کتنے لوگ کہتے تھے جناب پروٹیسٹ کروائیں. میں نے اسٹرکٹلی منع کیا کہ کوئی بھی آپ نے پروٹیسٹ نہیں کرنا. سوشل میڈیا پہ آپ مہذب طریقے سے آواز بلند کریں, یہ وقت گزر جائے گا. دیکھیں گزر گیا. اور وہ لوگ کدھر ہیں جنہوں نے یہ ادھم مچایا ہوتا سارا آپ کے سامنے. کوئی بندہ نہیں نکلا ان کے لیے. جو شخص مونچھوں پہ تاؤ دے کے مجھے مینار پاکستان بلاتا تھا اور مجھے غلام احمد قادیانی کے ساتھ ملاتا تھا, 35 سال اس کی قید اناؤنس ہوئی ہے اور وہ ساری سزائیں کنکرنٹ چلیں گی, پھر بھی 10 سال وہ باہر آنے والا نہیں ہے. اس کے لیے کوئی نکلا ہے؟ ایک شیشہ بھی کوئی ٹوٹا ہے اس کے حق میں؟ کوئی روڈ بلاک ہوئی ہے؟ کچھ بھی. اور ہمارے اسٹوڈنٹس کو اشتعال دلا رہے تھے کہ جی یہ ملینز کی تعداد میں کیوں نہیں نکلے, جا کے چھڑا کے لے آتے. ایک گیا تھا مرد مجاہد حافظ طاہر ایوبی, چھڑا کے لے آئے. ہاں باقیوں کو جانے کی ضرورت ہی نہیں. ہم نے علمی طریقے سے اپنا مقدمہ لڑنا تھا. اور یہ باہر جو لوگ ہمارے وکیل صاحب کو کرٹیسائز کر رہے تھے اپنے زام میں اخلاص سے کر رہے ہوں گے, لیکن انہیں نہیں پتا تھا کہ یہ صورتحال کتنی گھبیر تھی. لہذا میں نے ان کو کہا تھا آپ نے اپنی آنکھیں بند رکھنی ہیں, کان بند رکھنے ہیں. جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں گا اپنے مقدمے کو ویسے لے کے چلنا ہے, کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ اس معاملے کو کیسے لے کے چلنا ہے. مشورے دینا آسان ہے, یہ کوئی یوکے کی عدالت نہیں ہے
کہ جس میں پہلے آپ یہ کر لیں جی، پھر یہ کر لیں تو یہ ہو جائے گا. اسلامک نظریاتی کونسل جو کہ اب صرف نظر آتی کونسل ہے، یہ اگر میرے حق میں بھی فتویٰ دے دیتی نا، تب بھی سیشن کورٹ سے میری بیل نہیں ہونی تھی. سیشن کورٹ اس بیل کا وزن نہیں اٹھا سکتی. یہ ہائی کورٹ میں ہی معاملہ جانا تھا. تو جو اس قسم کے مشورے دے رہے تھے، ورگلا رہے تھے کہ یہ کر دیں وہ کر دیں، میں سٹیپ وائز روزانہ میری ان سے گفتگو ہوتی تھی. میں اپنی فیملی سے بات نہیں کرتا تھا، ان سے ضرور کرتا تھا، ملاقات ان سے کرتا تھا ریگولرلی کہ آپ نے ایسے سٹیپ وائز لے کے چلنا ہے. اس لیے آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا. اور چلے اس شر میں سے خیر یہ بھی نکلا ہے، جو لوگ کبھی مجھے کہتے تھے یہ فلاں کا ایجنٹ ہے، اسے اسٹیبلشمنٹ نے لانچ کیا ہے، اسے یہود و نصارہ نے لانچ کیا ہوا ہے، یہ پی ٹی آئی کا بندہ ہے، یہ نون لیگ کا بندہ ہے. اب آپ کو پتا چل گیا کہ میں کس کا بندہ ہوں. میں اس اللہ کا بندہ ہوں کہ جس نے ہماری ہدایت کے لیے اس شخص کو بھیجا کہ جس کی قبر مدینے میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور جس نے ان کے ساتھ غداری کی، ان سے بدلہ لینے کے لیے اللہ نے اس پلیٹ فارم کو اٹھایا. یعنی کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. الحمدللہ. علمی پوائنٹ نمبر 3، اصحاب الکہف کی دعا. ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا. اے رب ہمارے، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے اس معاملے میں کامیابی کی کوئی راہ نکال دے. یہ دعا ہمیشہ سے میرا وظیفہ ہے، اور اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کامیابی کی راہ نکالی ہے. آپ دیکھیں اصحاب الکہف جب غار میں چھپ کر سوئے تھے، انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ جب ہم 300 سال بعد اٹھائے جائیں گے آلموسٹ، تو پوری رومن امپائر مسلمان ہو چکی ہوگی. 337 عیسوی میں کانسٹنٹائن II نے جب کرسچینٹی یعنی کہ اس وقت اسلام قبول کر لیا تو پوری رومن امپائر مسلمان ہوگی. جب وہ اٹھے تو وہ حیران رہ گئے. اصحاب الکہف 300 سال بعد اٹھے اور پوری رومن امپائر مسلمان ہو چکی تھی. میں صرف 103 دن اندر رہنے کے بعد باہر آیا تو اللہ تعالیٰ نے اس دعوت حق کو وہ عروج دیا جو شاید اگلے 30 سال تک پاسبل نہیں تھا. الحمدللہ. اور ہمارے مخالفین بھی جن سے ہم علمی اختلاف رکھتے ہیں وہ بھی ہمارے حق میں کھڑے ہوئے، چاہے وہ علماء کا طبقہ ہو، وکلاء کا ہو، صحافی ہو. اللہ کا شکر ہے. کل تک جو مجھے قادیانی کہتے تھے، یہود و نصارہ کا ایجنٹ کہتے تھے، اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ کہتے تھے، آج وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں جناب زیادتی ہوئی ہے، ریاست نے زیادتی کی ہے. اور 295C لگ گئی. اچھا لوگ کہتے ہیں جناب یہ ساری ڈرامہ بازی ہو رہی ہے. اللہ نہ کرے کسی پہ 295C لگے. بھائی کوئی دنیا کا جج بیل نہیں لیتا. اس کی سپریم کورٹ سے پہلے بیل نہیں ہوتی. یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بیل ہے جو ٹرائل سے پہلے ہو گئی ہے. 103 دن کے اندر بندہ باہر آ گیا، ورنہ 3-4 سال تک تو بندہ باہر ہی نہیں آتا. ہاں جی، میرے ساتھ وہاں اڈیالہ کے اندر 8.5 سال 12 سال 13 سال لوگ اندر ہیں جعلی مقدمات میں. ہاں جعلی مقدمات کے اندر، کچھ ٹھیک بھی ہو گئے، کچھ جعلی مقدمات میں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہوئی ہے. 295C تو وہ دفعہ ہے کہ اگر آپ ایک درخت پہ لگا دیں وہ بھی خشک ہو جائے. 295C لکھ کے نا اس کے گلے میں کوئی چیز لٹکا دیں تو خشک ہو جائے. یہ مذاق تھا. مذاق ہوتا کہ اگر یہ صرف مجھے نظر بند کرتے اور 3 مہینے بعد باہر نکال لیتے. 295C کے بعد تو ہاتھ پاؤں بھول گئے. وہ لوگ جو اس وقت بڑی تسلیاں دیتے تھے، ہماری ریاست کے لوگ، ہمارے ٹیم ممبرز کو، فیملی ممبرز کو، جب معاملہ جو ہے وہ عدالتوں تک پہنچا انہوں نے کہا کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. اب ہائی کورٹ کو تو ہم انفلوئنس نہیں کر سکتے. اور پھر ہائی کورٹ میں بھی اگر صداقت علی خان جیسا بندہ بیٹھا ہو، وہ تو کسی کو خاطر میں نہیں لانے والا بندہ، نیکسٹ چیف جسٹس بننے والے لاہور ہائی کورٹ کے، وہ انتہائی اپ رائٹ جج ہے. ان کا مکتبہ فکر میرے ساتھ میچ نہیں کرتا، لیکن پھر بھی اپ رائٹ بندہ ہے. اس کو کسی نے انفلوئنس کر کے میری بیل دلوانی تھی، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. تو یہ کہنا آسان ہے، جس پہ تکلیف گزری ہوتی ہے اسے پتا ہوتا ہے. میں نے تو اپنی لائف کنکلوڈ کر لی تھی. میں نے اپنے آپ کو سیٹسفائی کر لیا تھا کہ میں اگر 10 سال بھی اب اندر ہوں، میں نے 48 ایئرس کی ایج میں الحمدللہ اتنا کام کر دیا ہے کہ اس میں مزید ویلیو ایڈیشن کی ضرورت نہیں ہے.
مگر اللہ نے مجھے اگر موقع دیا 10-12 سال بعد تو، اور دیکھیں میں اندر تھا، باہر جتنے علماء بولتے تھے کس طرح اپنی مٹی پلید کروا رہے تھے، میری پرانی ویڈیو سے ایک ایک بات کا جواب، کیونکہ ان کی آنے والی کوئی چند بچی کھچی نسلوں نے بھی جو اعتراض اٹھانے ہیں، پرانوں کے تو میں نے ختم کر دیے، میں نے ان کی بھی جواب ریکارڈ کروا دیے میں. اس کے لیے آپ ہمارے میمز والے چینلز دیکھیں ہمارے اسٹوڈنٹس کے، وہ اپنی مرضی سے بناتے ہیں، کوئی میرے کہنے پہ نہیں بنا رہے ہوتے، اور میں ان میں سے کئی لوگوں کو جانتا بھی نہیں ہوں. اللہ کے فضل سے دعوت حق کو وہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں الحمدللہ. تو مجھے آج یہ بات کہنے میں آر نہیں ہے کہ جس طرح اصحاب الکہف 300 سال بعد اٹھائے گئے، اتنی بڑی تبدیلی آ چکی تھی اسی پیٹرن پہ، ان 103 دنوں میں اتنی بڑی تبدیلی آ چکی ہے کہ وہ حقیقت جسے آج تم اندھیروں میں بھی کہنے سے ڈرتے ہو، ایک دن کے اجالوں میں کہی جائے گی. اور وہ ایمان جو تم نے گھر کی خلوتوں میں حاصل کیا، ایک دن سرعام ندا دی جائے گی، کیا میرے نبی سا ہے کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاید کوئی نہیں. یہ دیکھ لے رجز ہمارا ہر طرف گونج رہا ہے الحمدللہ. اب تو یعنی کوئی بابا بچاؤ مہم کامیاب نہیں ہو رہی ہے. اچھا اگر یہ کسی کو برا لگے تو ان کو کہ ہم آپ کے بابوں کو نہیں کہہ رہے، ہم ان بابوں کو کہہ رہے ہیں کہ جن بابوں کو آپ کے بابوں نے کافر کہا ہوا ہے. پھر کہیں گے ہاں بالکل اسی تھوڑے نال. اور ان سے جب آپ ملیں ان کو کہ آپ کو نہیں کہہ رہے، آپ کے بابوں نے جن ان والے بابوں کو کافر کہا ہوا ہے نا ان کو ہم کہہ رہے ہیں، کہنا تھوڑے نال تو سارے میرے نال ہیں. ہاں تو وہ کام جو تم علیحدہ کر رہے تھے ہم نے الحمدللہ ایک پلیٹ فارم سے کر دیا. یہ سوشل میڈیا کی برکت ہے. مجھے وہ حدیث یاد آئی مسند احمد کی، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ دنیا کے ہر گھر میں میرا پیغام نہ پہنچ جائے اور لوگ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے اس دعوت حق کو قبول نہ کر لیں. تو دیکھ لیں یہ نشت ثانیہ ہے سوشل میڈیا کی برکت سے. آج آپ دیکھیں کہ دنیا کے ہر کونے میں بات پہنچ چکی ہے الحمدللہ. یار اس ماڈرن دور میں جب کوئی بیٹا اپنے باپ کی بات نہیں سنتا بدتمیزی کے ساتھ، میرے اتنے تلخ لہجے کو لوگوں نے قبول کیا ہے سچائی کی طاقت کی وجہ سے. کیوں؟ لوگوں کو واقعی پتا چلا ہے کہ یار بات اسی پیشن سے ہونی چاہیے. درس قرآن تو بڑے لوگ دیتے تھے، لیکن جب ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار صاحب درس قرآن دیا کرتے تھے رحمہ اللہ، تو ان کا جو سیریس لہجہ ڈرانے والا اسی نے دنیا میں تبدیلی برپا کی ہے. تو اللہ کا شکر ہے یہ رینیسانس نشت ثانیہ اسلام کی شروع ہو چکی ہے اللہ کے فضل سے. اور جن لوگوں کو ہر وقت یہ فکر لگی رہتی ہے انورٹڈ کاماز میں کہ انجینئر صاحب باہر نکل کے اسٹیڈیم میں کیوں نہیں آ کے خطاب کرتے، اور آپ کو پتا ہے کہ ان کا مقصد یہ ہے کہ جی کوئی اس پہ اپنا غازی چڑھا دیں گے، تو اکیڈمی میں کیوں بیٹھے رہتے ہیں؟ بھائی میں ایک اکیڈمی کی ایک کرسی پہ بیٹھ کے تمہارے بچوں کے موبائل میں گھس گیا ہوں، مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں جا کے اسٹیڈیم میں جا کے کوئی لیکچر دوں؟ ہم نے کوئی پولیٹیکل جماعت لانچ نہیں کرنی ہے، کوئی فرقہ لانچ نہیں کرنا، کوئی چندہ بک لانچ نہیں کرنی، تمہارے بزرگوں کی طرح ہم نے کوئی پیری مریدی کا سسٹم سٹارٹ نہیں کرنا. یہ تو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک دعوت ہے، اسی طریقے سے آگے چلے گی انشاءاللہ تعالی. اور رہے ان بابوں کے ماننے والے اور ان کے جتنے فرنٹ مین ہیں، بس ان کی میمز ہی بنے گی انشاءاللہ تعالی. علمی پوائنٹ نمبر 4، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم سب کے سب مل کر اللہ کی رسی یعنی قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقہ واریت میں مت پڑو. لوگ کہتے ہیں جی وہ حدیث ہے، نبی اسلام نے فرمایا جامع ترمذی میں، سنن ابی داؤد میں اس کی صحیح سند موجود ہے کہ امت میں 73 فرقے بنیں گے. یہ تو آپ علیہ السلام نے ایک غیبی خبر دی تھی. 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، 72 فرقے ہوں گے، ایک جماعت ہوگی الجماع، وہ فرقہ نہیں ہوگی. صحابہ کرام فرقہ تو نہیں تھے، اہل البیت فرقہ تو نہیں تھے، ان سے ٹوٹ کے جو فرق ہوئے وہ فرقے ہیں. تو 73 ٹکڑے بن گئے، ان میں ایک اصل تھا، 72 جو ہے وہ
فرقوں میں بٹ کے. تو کہتے ہیں نبی اسلام نے تو پہلے فرمایا تھا بھائی آپ نے ڈرایا تھا کہ تم نے اس سسٹم کا حصہ نہیں بننا. وہ تو آپ نے یہ بھی فرمایا, صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ قرب قیامت میں عورتیں ایسا لباس پہنیں گی گویا کہ ننگی نظر آئیں گی. تو اس کا کیا مطلب ہے ہم اپنی عورتوں کو باریک اور چست لباس پہنانا شروع کر دیں؟ نہیں, ڈرایا گیا ہے. اسی طریقے سے یہ فرقوں والی جو حدیث ہے اس میں ڈرایا گیا ہے کہ تم نے اس سسٹم کا حصہ نہیں بننا, تم نے قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا ہے, اور سنت کو پکڑنا اسی میں شامل ہے. وہ المستدرک الحاکم میں حدیث ہے, حجۃ الوداع کے موقع پر نبی اسلام نے فرمایا تھا اپنے بعد 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ان کو مضبوطی سے پکڑ لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے. ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے اس کے رسول کی سنت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حالانکہ آپ کے پاس وہ بابے تھے جو آپ چھوڑ بھی سکتے تھے, وہ اوریجنل بابے تھے, سیدنا ابوبکر, عمر, عثمان, علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. لیکن آپ کو پتا تھا کہ کچھ عرصے بعد انہوں نے بھی دنیا سے چلے جانا ہے. میں وہ چیز چھوڑ کے جاؤں جو قیامت تک رہے, کیونکہ میری نبوت قیامت تک کے لیے. تو آپ کا معجزہ بھی قیامت تک کے لیے محفوظ. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, یعنی قرآن پاک اس الذکر کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کی برکت سے اس قرآن کی ایکسپلینیشن یعنی کہ سنت اور اس کا ریٹن ریکارڈ احادیث کی شکل میں وہ بھی اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے محفوظ کر دی ہے. اور پھر جو غدیر خون کی حدیث ہے, صحیح مسلم میں 4 اوپر تلے روایتیں, نبی اسلام نے اپنی وفات سے 3 مہینے پہلے آلموسٹ یہ خطبہ دیا ہے مکے سے مدینے آتے ہوئے. اے لوگوں آگاہ ہو جاؤ, میں بھی ایک انسان ہوں, قریب ہے کہ اللہ کا قاصد یعنی موت کا فرشتہ میرے پاس آئے اور میں اس کی دعوت قبول کر لوں. میں اپنے بعد تم میں 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے, وہی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت پر ہوگا, جو چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. اور زید ابن ارقم کہتے ہیں پھر نبی اسلام ہمیں ترغیب دلاتے رہے کہ اللہ کی کتاب, اللہ کی کتاب. اور دوسری بھاری چیز میرے اہل البیت ہیں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں. لیکن امت بالکل الٹ چلی, نہ قرآن کی توحید کو پکڑا اور نہ اہل البیت کو زندہ چھوڑا. اور ہمارا یہ پلیٹ فارم غدیر خون پہ کھڑا ہے, توحید پہ 0 ٹالرنس ہے, اہل البیت کے دفاع کے اوپر 0 ٹالرنس ہے. چاہے اس زمانے کی بنو امیہ ہو, چاہے آج کے بنو امیہ کے خدمت گزار ہوں, کسی کو نہیں چھوڑیں گے. بالکل میرے علی سا ہے ہی کوئی نہیں, بنو امیہ تے ہے ہی کوئی نہیں. مجھ سے وہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ صاحب پوچھتے ہیں کہ جی آپ اندر کیوں آئے ہیں؟ میں نے کہا اہل بیت کا دفاع کرنے کی وجہ سے. فرنٹ پہ تو آپ کوئی بھی ریزن رکھ سکتے ہیں. اور ان کے سپرنٹینڈنٹ کے جو ڈپٹیز بیٹھے تھے انہوں نے کہا بالکل ایسا ہی ہے, یہی وجہ ہے. بعض لوگوں کو دعوت توحید بری لگی ہوگی, بعض لوگوں کو سنت کی اہمیت بتانا برا لگا ہوگا, اور تقریباً سارے فرقوں کو ان کے بابوں کی میمز بری لگی ہوگی. وہ تو ہماری مجبوری ہے کیونکہ تم نے بابے لا کے رسول اللہ کے مقابلے پہ کھڑے کر دیے نا. ہاں اصل مسئلہ یہ ہے, ان کو آپ ہندوؤں کا بھی بابا ڈکلیئر کر دیں, کرسچنس کا کر دیں, کوئی مسئلہ نہیں. ونس آپ رسول اللہ کا نام لیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو آپ کے اوپر یہ رٹس پڑا جائے گا, میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دعوت حق کو پہنچایا ہے پوری دنیا کے اندر. اور وہ جن کو گھیر گھار کے ہماری حکومتیں لا کے آڈیٹوریم میں بٹھا کے تقریریں کرواتی ہیں اپنے حق کے اندر, ان کی اوقات ہی کوئی نہیں آپ دیکھیں. اور وہاں وہ بندہ بھی تھا جو ایک ٹی وی پروگرام میں کہہ رہا تھا جی 1500 علماء کے ساتھ بیٹھ کے میں نے پیغام پاکستان لکھوایا. تو میں نے کہا پیغام پاکستان میں کیا یہ عبارت لکھی ہوئی ہے کہ سارے فرقے مسلمان ہیں, بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث اور شیعہ؟ ٹھیک ہے, قادیانیوں کے کفر کے اوپر تو اجماع امت ہے. حنفی قادیانی, جی ہاں ظاہر ہے یہ حنفیوں کا ایک فرقہ ہے نا, اب تو سارے مان گئے کہ وہ حنفی تھے. پہلے کہتے تھے جو رفع الیدین شروع کرتا ہے وہ قادیانی ہو جاتا ہے, اور قادیانی تو رفع الیدین کرتا ہی نہیں ہے, وہ حنفی ہے. ہمارے تمام سٹوڈنٹس جو ہیں رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرتے ہیں, جو بخاری مسلم میں لکھا ہے. اور اس سے بڑھ کر تمہارے غوث پاک کا لکھا ہوا طریقہ ہے غنیۃ الطالبین میں, اور ان سے بھی پہلے امام غزالی کا لکھا ہوا طریقہ ہے.
ठीक है, वैसे कह रही गौसे पाक पूरी कायनात को इस तरह देख रहे हैं जिस तरह हथेली पे राई का दाना। तो यकीन गौसे पाक ने लोहे महफूज भी पढ़ा होगा, बल्कि वो तो लोहे महफूज देख के तो बताते थे इसकी किस्मत में इतने बच्चे हैं। तो गौसे पाक ने लोहे महफूज थे, रसूलुल्लाह की नमाज की वीडियो नहीं देखी, नबी इस्लाम की नमाज का तरीका भी वहां लिखा होगा कि आखिरी पैगंबर इस तरीके से नमाज पढ़ेंगे। तो मेरा ख्याल है तुम्हारे गौसे पाक ने वहीं से देख के रफल अदा शुरू किया था, इंजीनियर की वीडियो से नहीं किया था। लो सामो, हाँ, तो ये इस किस्म की गालियां देते थे। तो मैंने उनसे कहा 1500 उलमा ने बैठ के ये क्यों नहीं लिखा कि बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया सारों की मस्जिदों में नमाजें पढ़े, सारों को चंदा दें, सारों के साथ निकाह करना जायज है। ये सारी बातें लिखी हुई है। कहते ये तुमने लिखा। मैंने कहा आपके पैगाम पाकिस्तान का कोई फायदा नहीं जब तक ये ना लिखा जाए। और देखें आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने वही बात कर दी है जो हम कह रहे थे। तो मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, शहबाज शरीफ साहब से हाफिज़हुल्लाह ताला, कि पैगाम में पाकिस्तान में ना अपनी तकरीर का वो हिस्सा डलवाएं जो आपने वो तकरीर की है। और उन्होंने कहा जी जयीद उलमा जो है ना वो, फिर उन्होंने कहा कि नहीं जयीद उलमा तो ऐसी बात नहीं करेंगे। नहीं सर, जयीद उलमा यही बात करेंगे। आपने ठीक कहा था कि फलां के पीछे नमाज होती है, फलां के पीछे नहीं होती, फिरका वारी है, तो उनका मुल्क ऐसे आगे नहीं चलेगा। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, मुल्क ऐसे नहीं चलेगा आगे। मुल्क वैसे आगे चलेगा जिस तरह आप चलाने की कोशिश कर रहे हैं। इन लोगों को कान से पकड़ के आपने सामने बिठाया और वो दिल में आपको गालियां निकाल रहे होंगे कि हमारे सामने बैठ के हमारे बुजुर्गों को जलील कर रहे हैं। जी, बुजुर्गों ने ये सारा काम डाला है ना। देखिए सबसे बड़ा फिरका है बरेलवी, ज्यादा उलमा उनके बैठे हुए थे। आमजा बरेलवी साहब उस फिरके के बानी हैं जिन्होंने 1903 में मंजूरुल इस्लाम बरेली में अलग से एक मदरसा बनाया, क्योंकि 1867 में देवबंद मदरसा बन चुका था। पैरेलल में उन्होंने अपना एक मदरसा लॉन्च किया और उनके मदरसे से मुतल्लिकीन लोग बरेलवी कहलाए। 1905 में 1905 में उन्होंने हुसामुल अरबईन लिख के अपने सिवा सारे फिरकों को इस्लाम से निकाल के मुर्तद वाजिबुल कत्ल डिक्लेयर कर दिया। और उसी 1905 में 1905 में आइंस्टाइन, हजरत आइंस्टाइन अगर जिंदा होते तो मैं हाफिज़हुल्लाह भी कह देता, फौत हो गए तो मैं रहिमहुल्लाह नहीं कह सकता क्योंकि नॉन मुस्लिम थे। वो अपनी स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पेश कर रहे थे, बाद में जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी उन्होंने पेश की। तो जाहिर है फिर गोरों ने तो वहां खड़े होना था जहां वो खड़े हुए, हमने यहीं पे खड़े होना था। वो हमारे कभी साथी कहते हैं शुक्र करो अंग्रेज नहीं, आज अंग्रेज होता तो क्या होता। मैं कह जी आज अंग्रेज होता ना तो इंजीनियर साहब जेलम तो लाहौर बुलेट ट्रेन जा रहे होंगे, ऐ होंदा। ये अफसोस से कहना पड़ रहा है। अब कहीं रियासत को ख्याल आया कि हमने भी इस रियासत को उसी पैटर्न पे बनाना है जो मुल्क छोड़ के लोग जा रहे हैं, इस मुल्क को जन्नत बनाया जाए। और उसमें सबसे पहली चीज जो है वो फिरका वारियत का खात्मा है। इसी तरीके से जो इस वक्त क्लाइमेट चेंज का मसला है इसको एड्रेस करना है। ये बड़े बड़े मसाइल हैं जिनको एड्रेस करने की जरूरत है। तो अब समझ आ रही है प्राइम मिनिस्टर साहब, कभी मुझे मौका दें तो मैं इन सारे उलमा के सामने बैठ के कहूं कि तुम्हारे बुजुर्ग क्या करके गए। अहकाम शरीयत में आला हजरत से जब पूछा गया कि वहाबी यानी कि देवबंद और अहले हदीस, ब्रैकेट उन्होंने खुद खोली सवाल वाले ने, और साहब लिखा अहले तशय्यो राफजी, मेचरी सर सैयद अहमद खान के मानने वाले, कादियानी और क्रिश्चियंस और ज्यूज यहूदो नसारा, क्या इनका जबिया हलाल है। तो आला हजरत ने फरमाया, अब आला हजरत अगर फरमा रहे हैं तो बाकी किसी आलिम की कोई औकात नहीं। आज अगर कोई बरेलवी आलिम मासूम सी शक्ल बना के कि नहीं हम सबको मुसलमान समझते हैं, वो मक्कारी कर रहे हैं। आला हजरत के होते हुए तेरी क्या मजाल। 1921 में आला हजरत की डेथ हुई है बमुताबिक 1340 हिजरी, आज है 1447 हिजरी, बमुताबिक 21 दिसंबर 2025। बमुश्किल 100 साल हुए आला हजरत को दुनिया से गए हुए अपने बुजुर्गों के पास। उनके कलम की स्याही भी खुश्क नहीं हुई। ये वो किताबें हैं जो बरेली से छप रही हैं और हमारे एक्स मुर्शिद बापा जानी, हां, उनके तमाम मुरीदीन की किताब पढ़ते हैं, वो प्रिंट कर रहे हैं मकबतुल मदीना से दावत इस्लामी वाले। ये मैंने नहीं प्रिंट की। अहकाम शरीयत में बकायदा उन्होंने जवाब दिया आला हजरत ने
کہ چاہے دیوبندی ہو، اہل حدیث ہو، شیعہ ہو، قادیانی ہو، قادیانیوں کو جو کافر تھے ان کو ان کے ساتھ ذکر کیا، یعنی کہ اعلی حضرت جو ہیں وہ ان کو قادیانیوں کے برابر سمجھتے تھے. ان سب کا ذبیحہ مردار ہے، ہاں 1,00,000 دفعہ اللہ کا نام لیں. یہ سب کے سب مرتد یعنی واجب القتل ہے.